أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا أبا عبد الله. پروگرام فطرس میں حاضر خدمت ہے. اگر آپ بھی مولا کے حضور اپنی آواز کو پہنچانا چاہتے ہیں تو ضرور کال کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم یا ابا عبداللہ. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم یا علی مرتضیٰ. السلام علیکم یا فاطمۃ الزہرا سیدنا سائلہ علی. السلام علیکم یا غریب الغربا. السلام علیکم یا مولانا جوائر الفقرا. السلام علیکم یا شمس الشموس. السلام علیکم یا انیس النفوس. السلام علیکم یا سلطان عرب والجام یا تقادم رضا. السلام علیکم بیوی معصوم علیکم. السلام علیکم یا غازی عباس علمدار یا سکائے سکینہ وفادار حسین. السلام مولا آپ کو یا وقت امام یا مولا یا کا یا امام زمانہ یا بیمار ہے مولا شفا دے اور میں بھی طبیعت نہ ساز ہے مولا بھی شفا کلی کے پرہیزگار. اور یہ میری بچی آپ کو میں سلام کرنا چاہتی ہے مولا کے حضور میل کو. ام البنین نام ہے اس کا. دعا ماشاءاللہ اس کے لیے ماشاءاللہ. السلام علیکم یا عباد اللہ مولا حسین. السلام علیکم یا عباد اللہ حسن. السلام علیکم یا عباد اللہ علی مرتضیٰ. السلام علیکم بی بی فاطمہ الزہرا. السلام علیکم. السلام علیکم عباد اللہ ام البنین ام البنین بی بی. السلام علیکم علی علی علمدار وفا غازی علمدار. اور السلام علیکم امام رضا موسیٰ اور سجاد باد اللہ. السلام علیکم امام زمانہ. آپ ہمیں کربلا بلانا. الہی آمین. بیٹا مولا آپ کو سلامت رکھے. اللہ آپ لوگوں کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور جو بھی آپ لوگوں کی شرعی حاجات ہے مولا قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ العزیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ مولا کی خدمت میں سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. بسم اللہ فرمائے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد والے محمد واجل فرج ہوں. اللہم صلی علی محمد والے محمد فرج ہوں. اللہم صلی علی محمد والے محمد واجل فرج ہوں. السلام علیکم یا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم یا ابو الحسن یا امیر المومنین علیہ السلام. السلام علیکم یا فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا. السلام علیکم یا مولا امام الحسن مصطفی علیہ السلام. السلام مولا الحسین والا علی ابن الحسین والا اولاد الحسین والا اصحاب الحسین. صلی اللہ علیہ یا عبد اللہ. صلی اللہ علیہ یا عبد اللہ. صلی اللہ علیہ یا عبد اللہ. یا میرے مظلوم کربلا لاکھوں کروڑ سلام. میرے مولا اللہ تعالیٰ سے اپنی زمان میں رکھیں. دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھیں. میرے مولا اپنے سارے کام آپ کے سپرد کیے. میرے مولا بیمار کربلا کے سکتے ہیں. میرے مولا حسین مکمل شفا دے. مولا تمام حاجتوں کو مولا کی زیارت نصیب ہو. السلام علیکم یا مولا ابو فضل عباس علیہ السلام. السلام علیکم یا خمر بنی ہاشم. السلام علیکم یا سکائے سکینہ یا میرے مولا علی سب زمان میں رکھیں. السلام سجاد علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا. السلام السلام علیکم یا السلام علیکم السلام السلام علیکم یا مولا امام اپنے امام نقی علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا امام حسن عسکری. السلام علیکم صاحب الزمان علمان علمان علمان. السلام علیکم یا شیخ قرآن. السلام علیکم یا امام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا مسلم نقی علیہ السلام. السلام علیکم یا باقر شہدہ کربلا.
السلام علیکم یا صاحب الزمان علمان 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 اللهم صل على محمد وعلى محمد جی پر جو ہوں اللهم صل على محمد وعلى محمد اتنی کون دین ابو اس ماہ رمضان اپ سے دعا میرے پاس ابھی کا زمانہ الہی امین با شو کو شکر میں پوچھ مولا تمام حاجی کو قبول اور باپ کی بشارت دی یہ مولا مکمل کر دی دے مولا سلامت رکھے بھائی آپ شکریہ عظیم زیارت کے لیے اور آپ کے لیے اس مولا الہی آمین الہی آمین شکریہ دعا میں یاد فرمائے مولا آپ کو سلامت رکھے السلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ سلام جی بسم اللہ مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجئے بسم اللہ فرمائے السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم خیرات مغرب السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا فاطمہ السلام علیکم سارے السلام علیکم سارے السلام علیکم اللہ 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 کے منائے کا لے السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم یا صاحب اشرف الزمان السلام علیکم خلیفۃ الرحمن السلام علیکم سلمان السلام شریف القرآن السلام علیکم سکینہ بنت حسین السلام علیکم شیخ المظلوم السلام علیکم شیخ المعصوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللهم ارزقنا بالجنة دار الحسين والآخرة بالشفاء أرسل حسين اللهم اكتبنا في دوار الحسين وجعلنا باقين في الأجزاء الحسين اللهم اكتبنا تحت الأبواب الحسين اللهم اشفنا في زمرات الحسين اللهم اغفر لجنة من باب الحسين بيرك يا رب العالمين اللهم صل على محمد إمام حسين حضرت عباس آپ کو میرا سلام ہو میری مغفرت فرما مولا رمضان کا مہینہ میرے خطاؤں کو بخش دینا مجھ سے جب بھول چک میں اگر کوئی غلطی ہوئی ہے تو بارش کا معاف کر دینا میرے ماں باپ کی مغفرت کرنا پھول مومنین مومنات کی مغفرت کرنا سب کی پریشانی دور کرنا سب کی مشکل آسان کرنا سب کو رزق فراہم کرنا سب کی مشکل خطاؤں کو بخش دینا اور سب کو کربلا بنانا میری زیارت کر رہا ہوں اللہم صلی اللہ محمد وعلى محمد وعلى محمد سلامت رہے اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام جی بسم اللہ مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین صلی اللہ علیہ یا عبد اللہ الحسین السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم السلام علیکم یا سکائے سکینہ السلام علیکم یا باب الحوائج السلام علیکم یا امام زمانہ السلام علیکم یا حجت اللہ السلام علیکم یا بقیت اللہ السلام علیکم یا منتقی کرب و بلا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے آقا میرے مولا میرے سید و سردار آپ سے التجا ہے آپ کی بارگاہ ملکوتی میں میرے مولا میں التجا کرتی ہوں سید و سردار میرے مولا میرے دل کی جو حاجت ہے آپ بہتر جانتے میرے مولا سے جلد سے جلد قبول فرمائیں میرے مولا میرے تمام امور میں آسانی فرمائیں میرے مولا میرے آقا میرے سید و سردار میں آپ سے التجا کرتی ہوں میرے مولا آل محمد کے صدقے میرے وقت کی امام کے ظہور میں تاجیل فرمائیں مولا جو جو لوگ بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے سب کو شفا عطا کریں جو مولا پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور کریں میرے مولا عزاداری کے دن آنے والے آل محمد صدقے ہمارے جلوس ہماری مجالس ہر چیز کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں میرے مولا جی جس مقام پہ عزاداری جلوس بپا ہوں گے مولا ان کو اپنے نگاہ کرم میں رکھے ان کو اپنے فضل و کرم میں رکھے تمام عزاداروں کی خیر تمام شیعان علی کی خیر ہو میرے مولا میرے آقا ہم مولا علی مشکل کشا کے دشمنوں قاتلوں سے بیزاری کا اعلان کرتے ہیں نفرین کا اعلان کرتے ہیں میرے مولا جناب زہرا کے قاتلوں سے نفرین کا اعلان کرتے ہیں بیزاری کا اعلان کرتے ہیں میرے مولا میرے آقا جناب زہرا کے شکستہ پہلو کا واسطہ ہے میں جس کے لیے شفا یابی کی طلب گار ہوں مولا ان کو شفا دے صحت دے تندرستی دے ان کا سایہ میرے سر پہ سلامت رکھ میرے مولا میرے والد اور میرے سسر محترم کو ایم معصومین کے جوار میں جگہ عطا فرمائے ان مولا آل محمد کے سکے ان کے تمام گناہ نے کبیرہ و صغیرہ معاف کرے میرے مولا میرے وقت کے امام کے ظہور میں تاجیل فرمائے آمین ثم آمین یا رب العالمین
الہ امین. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ بیٹا، دعا کریں. بسم اللہ فرماؤ. آج جمعہ ہے ویسے، آج جی میں اور بھی جاب میں اور میں بہنوں بھی دو بہن بھی قبر لانا، میرا دو بھائی ہے جانا ہے بیٹا. سلامت رہے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مولا قبول و منظور فرمائے، اور مخصوصا آپ کے والدین کو، اور اللہ ان کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ فرمائے، مولا کی خدمت میں سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا اولاد الحسین، السلام علیکم یا صاحب الحسین، السلام علیکم یا ابو فضل اللباؤس علمدار، السلام علیکم یا جناب علی اکبر علیہ الصلوۃ والسلام، السلام علیکم یا جناب علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام، السلام علیکم جمیع شہداء کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے آقا میرے مولا، آج جمعہ کا دن ہے میرے مولا، اور اس بابرکت دن کے صدقے میں میرے مولا جن جن دوستوں احبابوں نے التماس دعا کے لیے کہا ہوا ہے میرے مولا، ان تمام دوستوں کی دعائیں اپنی بارگاہ خداوندی متعال میں مستجاب فرمائیں. میرے مولا محمد و آل محمد کی عزت و عظمت کے صدقے میں آج جو کربلا کے لیے احباب یہاں سے اور مختلف شہروں سے نکلے ہیں دوست سفر کے لیے، مولا ان کا سفر عشق خیر و عافیت سے گزاریے، خیر و عافیت سے منزل دریافت ہو اور آپ کی زیارت ان کو مولا نصیب ہو. مولا آج ایک اچھی اچیومنٹ جو ہوئی ہے بالخصوص آغا صاحب کی دعاؤں کا صدقہ، مولا بھی یہ پایا تکمیل تک پہنچے. شکر الحمدللہ آپ کی ذات کا میرے اوپر بہت بڑا احسان کہ ہر روز مولا میں آپ کو ستاتا تھا، ہر روز آپ کو بولتا تھا کہ مولا آپ کے صدقے میں یہ بہت بڑا احسان ہوا ہے اور آغا صاحب کی دعاؤں کا صدقہ یہ مولا. الحمدللہ مولا فلسطین کے مظلوم عوام، بیچارے بچے، جتنے بھی یہ دوست احباب ظلم کا شکار ہو رہے ہیں، میرے مولا آپ اپنے رب کریم کے صدقے میں میرے مولا فلسطین کو حق بلندی کا سرچشمہ بنا مولا، بیت المقدس کو آزاد بنائے میرے مولا، اسرائیل اور امریکہ انگلیس کو نیست و نابود بنائے مولا، بہت ہی ظلم و جور کر رہے ہیں میرے مولا. محمد والے محمد کے صدقے پوری دنیا میں جہاں جہاں آزاداران مظلوم کربلا اس وقت آزاداری ہو رہی ہے، آزاداری کے پروگرام چل رہے ہیں، تین روز بعد جشن مولا حسن مجتبہ ہے مولا، تمام آزاداروں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آج مولا کراچی میں ایک امام بارگاہ میں دہشت گردانہ حملہ ہوا ہے، خداوند متعال مومنوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، مولا باب الحوائج کے پرچم کو اور امام بارگاہ کے تمام اراکین کو اپنے حفظ و امان میں رکھے میرے مولا. میرے مولا کربلا ٹی وی کے تمام اراکین، اساتذہ، طلاب، دوست احباب، خصوص آغا صاحب والے یہ دن رات سفیران حسین کا کام کر رہے ہیں، مولا ان کو ترقی اور کامرانی عطا فرمائے، تندرستی، صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے مولا، کوئی غم نہ دے غم میں شبیر کے سوا مولا، خوشی عطا کریں بھی اپنے گھر کی. آل محمد کے صدقہ مولا ان کے صدقے ہماری بھی دعائیں اپنے بارگاہ خداوند متعال میں مستجاب فرمائے، رزق روزی میں وسعت اور کامرانی عطا فرمائے مولا، دینے والا کریں، منگتا فقط اپنے دروازے کا کریں، کسی امیر وڈیرے کے در الہی امین کی مولا کبھی بھی یہ توفیق نہ ہو. اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم. بڑی نماز شاہد. سلامت رہے، شکریہ.
مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور آپ کے نیک خواہشات کو مولا قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ، اور جو بھی شرعی حاجات ہیں مولا حاجات کو بارگاہ حضرت سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام میں مولا قبول فرمائے۔ یقیناً اس میں کوئی شک شبہ نہیں ہے کہ اہل البیت علیہم السلام کا دروازہ اللہ کا دروازہ ہوا کرتا ہے، اور یقیناً چاہے وہ نجف اشرف ہے، کربلا ہے، سامرہ ہے، کاظمین ہے، بقیع ہے، مشہد مقدس ہے، یہ سارے کے سارے ابواب اللہ ہے، خدا کے دروازے ہیں، یہاں سے ہی خدا کے دربار میں داخل کیا ہو سکتا ہے انسان، اس کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ جو وابتغوا الیہ الوسیلہ ہے وہ یہی دروازے ہیں کہ جہاں سے انسان داخل ہوتا ہے وہاں پر، کہ جہاں خدا متعال کی بے شمار انسان کے لیے نعمات موجود، نعمات یہ باہر جو ہے جو پیسوں سے خریدے جاتے ہیں، یہ نعمات کچھ بھی نہیں ہے ان نعمات کے مقابلے میں، کہ اگر انسان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی انسان کے اوپر مہربان ہو جائے اور اس کو وہ نعمت سے نواز دے، جس کو نعمت معرفت کہتے ہیں، اگر انسان کے اندر وہ معرفت کا معرفت پیدا ہو جائے اس ذوات مقدسہ کا ہے کہ جس کو اہل البیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ کہتے ہیں، تو یہ جو ہے وہ عظیم مقام ہے کہ جہاں سے انسان جو ہے وہ خود اپنی خلقت کے مقصد کو در کر سکتا ہے کہ میری خلقت کیوں ہوئی ہے، چونکہ یقیناً اس خسارے میں اور جہل کا جو بہت بڑا بار ہر اس شخص کے اوپر ہے کہ جو حتیٰ اپنی خلقت سے ہی اس کو یہ پتہ نہیں ہے، خدا متعال نے انسان کی زندگی کے لیے کوئی اور طریقہ بھیجا تھا کہ آپ نے اس طریقے سے زندگی گزارنی ہے، خدا رسول قرآن کو بھیجا، اہل البیت علیہ السلام کا بھیجا، لوگوں نے اس طریقے کو چھوڑ کر کچھ اپنے طریقے سے یا کچھ دوسرے لوگوں کے شیطانی طریقوں پر اپنی زندگی گزارنا شروع کر دیے۔ یقیناً جو خدا کا راستہ ہے وہ اہل البیت کا راستہ ہے، حجج الہی۔ اب اس میں اندازہ یہ ہوگا کہ بھئی اہل بیت کو تو ہم بھی مانتے ہیں، تو سوال یہ پیدا ہوگا کہ آپ اہل البیت کو حجج الہی مانتے یا نہیں مانتے؟ اگر حجج الہی مانا جا رہا ہے تو پھر تو بات ہے، وگرنہ پھر تو آپ کس عنوان سے مان رہے ہیں؟ صرف یہ کہ ہم احترام کرتے ہیں، احترام تو ہر شخص کا ہوتا ہے، حجت ماننا اور چیز ہے، احترام کرنا اور چیز ہے۔ تو اس اعتبار سے یہ ایک جہالت کا بہت بڑا باب کھل جاتا ہے کہ انسان معرفت اہل البیت سے محروم ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، بسم اللہ فرمائیں۔ مجھ کو نصیب ہو یہ سعادت تو کچھ کہوں، میرے جائے سیدہ سے اجازت تو کچھ کہوں، واہ کوثر سے دو قلم کو طہارت تو کچھ کہوں، کر لو کلام رب کی تلاوت تو کچھ کہوں، ماشاءاللہ دین محمدی کی جو وجہ حیات ہے، لب پر میرے جناب ختیجہ کی بات ہے، اللہ اکبر، وہ جو خدا کے دین کی تقدیر ساز ہے، جس کی نماز سے ہی سلامت نماز ہے، نام ختیجہ خلق خدا کا وہ راز ہے، جس کے ہر ایک عمل پہ محمد کو ناز ہے، کر لہن مصطفی سے حکم مجید لے، اسلام کیا ہے دونوں جہاں کو خرید لے، دین خدا کی سانس بڑھائی ہے آپ نے، بنیاد لا الہ بچھائی ہے آپ نے، بے شک دولت برائے خلق لٹائی ہے آپ نے، کیا شان کبریائی سے یہ پائی ہے آپ نے، رتبے میں عظمتوں کا خود ایک آسماں ہے آپ، حد ہو گئی کہ ام ابیہا ماں ہے آپ۔ بہت دعاؤں کا طلبگار ہوں، سلامت رہیے، اللہ آپ کی جتنی بھی حوائج ہیں مولا قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ۔ دیکھیں یہ بہت ہی خوشائن بات ہے کہ انسان خود حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا، جس کی جو ہے 10 رمضان عظیم کو آن حضرت کی وفات کا دن ہے، اور ایک شخص جو ہے وہ حتیٰ اسلام کے بنیادی اصولوں سے ہی ان کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ بنیادی اصول اسلام کی کیا ہے۔ تو میں نے یہ عرض کر دیا کہ جہالت کا ایک بہت بڑا باب کھل جاتا ہے کہ اگر انسان گمراہ ہو جائے، تو بہرحال ہر شخص جو ہے وہ اپنے اعتبار سے دین کا کام کرتا ہے، اور
وہ جس کو دین سمجھے. بہت سارے لوگ دین کو کسی اور چیزوں کو جو ہے وہ دین سمجھتے ہیں, لیکن حقیقتاً انسان اگر کوشش کرے, فکر کرے, توجہ کرے تو بہت سارے مسائل انسان کے حل ہو جاتے ہیں. وہ اس عنوان سے کہ آپ جو ہے وہ کس چیز کو دین سمجھ رہے ہیں. کیا دین اس کو سمجھ رہے ہیں کہ جو غیر اہل البیت علیہ السلام کوئی رستہ ہے, اس کو اگر آپ دین سمجھ رہے ہیں یہ دین نہیں ہے, یہ کفر ہے, الحاد ہے. دین کا حقیقی رستہ صرف اور صرف خاندان نبوت سے ہی کھلتا ہے. اب اس کی باقی جو ہے وہ ہر اعتبار سے جو جیسے اپنے لیے رستے کو ہموار کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم. جی بسم اللہ, مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی آله. الصلاۃ والسلام علیک یا ابا عبد اللہ, الصلاۃ والسلام علی امام زمانہ, الصلاۃ والسلام علی ابن یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علی یا ابا عبد اللہ, الصلاۃ والسلام علی مہدی السلام, الصلاۃ والسلام علی امام حسن امام حسن. مولا ہماری تمام پریشانیوں کو دور فرما مولا, ہمیں بری نظروں سے محفوظ فرما مولا, ہم بہت پریشان حال ہیں مولا, ہمارے گھر کی پریشانیوں کو دور فرمائیے مولا, ہمارے ماں باپ کو عمر دراز فرمائیے مولا, اللہ ہمارے زخم منور فرمائیے مولا, مولا ہندوستان کے مسلمانوں پر رحم فرمائیے مولا, مسجدوں کی حفاظت حفاظت فرمائیے مولا, مولا عورت بچوں کی نیک نصیبہ فرمائیے اور ان کی عزتوں کی حفاظت فرمائیے مولا, مولا فلسطین کے لیے رحم فرمائیے مولا, اسرائیل آئے دن ظلم ہو رہا ہے, اسرائیل کی طرف سے مولا رحم فرمائیے فلسطینی کے لیے, معصوم معصوم بچوں پہ ظلم ہو رہا ہے مولا. الہی امین. سلامت رہے, اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور جو بھی آپ کی شرعی حاجات ہیں مولا قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ العزیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ, مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے. ہاں ہلو. جی بسم اللہ, مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے. السلام علی الحسین وعلی الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین, السلام علی قائم آل محمد امام فیضہ مکنہ جل اللہ تعالی فرجہ شریف. ادرکنی امام زمانہ کی شان میں کچھ شعر ہے, ملاحظہ فرمائیے. جی بسم اللہ فرمائیں. کہ دل و نظر میں تیرا احترام واجب ہے, دل و نظر میں تیرا احترام واجب ہے, مستحب نہیں کہتا یہ کام واجب ہے, اور سلام اس لیے کرتا ہوں آپ کو مولا, سلام اس لیے کرتا ہوں آپ کو مولا, میں جانتا ہوں جواب سلام واجب ہے. واہ واہ. میں جانتا ہوں جواب سلام واجب ہے, اور جب کل جناب خدیجہ کی شہادت تو اس مناسبت سے ایک شعر ہے کہ اللہ پیغمبر کا کوئی ڈر بھی نہیں ہے, جو اپنے کو جناب خدیجہ سے بہتر سمجھتی تھی مولانا, بے شمار لعنت بے شمار مذمت میں شعر ہے کہ اللہ پیغمبر کوئی ڈر بھی نہیں ہے, اور سر پر تو تیرے شرم کی چادر بھی نہیں ہے, اور تو بی بی خدیجہ سے کرتی ہے تقابل. واہ واہ. بی جی بی بی خدیجہ سے کرتی ہے تقابل, ارے فضا کی جوتیوں کے برابر بھی نہیں, بے شک. واہ واہ واہ. فضا کی جوتیوں کے برابر بھی نہیں ہے, اور جناب علی اصغر فرماتے ہیں کہ ہم خلق ہوئے ہم نے کیا خلق یہ جینا, ہم خلق ہوئے ہم نے کیا خلق یہ جینا, ہم سے ہی بنا دہر میں بخشش کا سفینہ, اور کہتے ہو جسے رزق وہ ہے اپنا پسینہ, اور معصوم کے ٹکڑوں پہ تو پلتے ہو سبینہ, اور کیوں دوزخ کی طرف اپنے عمل جھونک رہے ہو, دوزخ کی طرف اپنے عمل جھونک رہے ہو, ارے کھاتے ہی ہمارا ہو ہمیں بھوک رہے ہو, بے شک کھاتے ہی ہمارا ہو ہمیں بھوک رہے ہو. اور یہ شعر ہے بطور خاص, ملاحظہ فرمائیے کہ جب امام زمانہ کا ظہور ہوگا تو امام زمانہ آ کے پہلے کیا کریں گے کہ کہیں گے,
سلامت رہے اللہ آپ کی دعاؤں جی بسم اللہ بی بی سیدہ کی شان میں سن لیجیے ایک شعر ہے کہ جو اتحاد اتحاد کرتے ہیں تو مولا نے فرمایا ہے کہ مولا کا فرمان شان ہے کہ ہمارے دشمن کی ذرہ برابر بھی محبت سیدھے جہنم میں لے جائے گی تم کو تمہارا کوئی عمل قبول نہیں ہوگا تو اسی میں شاعر نے فرمایا ہے کہ جھکے نہیں تھے جو آلے رسول کے در پر جھکے نہیں تھے جو آلے رسول کے در پر کہیں گے مولا ان خود سروں کو پیش کرو کہیں گے مولا ان خود سروں کو پیش کرو ہے انتقام بھی مجھے ہے لینا مگر ہے انتقام مجھے لینا مگر غم حسین کے فتوا گروں کو پیش کرو غم حسین کے فتوا گروں کو پیش کرو بس التما سے دعا کیجیے بھائی محتاج دعا اللہ آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے ہمیشہ بڑے خوبصورت اشعار آپ پیش کرتے ہیں مولا آپ کو سلامت رکھے جو بھی آپ کی شرعی دعائیں ہیں مولا قبول و منظور فرمائے اور مومنین اپنے مولا سے جو عقیدت کا اظہار کرتے ہیں مولا صاحب کی عقیدت کو قبول فرمائے السلام علیکم و رحمۃ اللہ علیکم السلام جی بسم اللہ مولا کو سلام کیجیے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین السلام علیکم یا ابن رسول اللہ ہے السلام علیکم یا ابن امیر المومنین ابن سید الوسین السلام علیکم یا ابن فاطمہ زہرا سید النساء العالمین السلام علیکم یا ابو الفضل عباس یا ابن امیر المومنین السلام علیکم یا صاحب الاثر والزمان الامان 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 السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا حجاب زینب السلام علیکم یا سقائے سکینہ السلام علیکم یا بنی ہاشم بیاس و قیاس یا عباس یا عباس یا عباس میرا لاکھوں کروڑوں درود و سلام محمد والے محمد پہ حضرت امام حسین علیہ السلام پہ حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام پہ اللہم صلی اللہ محمد والے محمد یا حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام مولا کو واسطہ دیتی ہوں رشید زادی سکینہ سلام اللہ علیہ کا واسطہ دیتی ہوں مولا عباس بی بی سکینہ کے صدقے میں اللہ پاک سے میرے لیے دعا کرتے ہیں اللہ پاک سے میرے لیے سفارش کرتے ہیں کہ اللہ پاک جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کے صدقے میں میری تمام پریشانیوں کو دور فرمائے میری تمام حاجات کو قبول فرمائے مجھے صاحب اولاد کرتے یا غازی عباس مجھ پہ کرم کیجیے مولا آپ تو کریم ابن کریم ہیں آپ تو اللہ کے نور ہیں آپ تو باب الحوائج ہیں آپ کے بابا باب الحوائج آپ کی والدہ باب الحوائج آپ پورا گھرانہ باب الحوائج ہے مولا عباس آپ خود باب الحوائج ہے مولا آپ جسے جو چاہیں جب چاہیں عطا کر دیں مولا اللہ پاک نے آپ کو پورا اختیار دیا یا غازی عباس مجھ پہ اپنا کرم کیجیے یا مولا عباس مجھ پہ کرم کیجیے مجھ پہ کرم کیجیے مجھے صاحب اولاد کر دیں مولا میں آپ کے معجزے کا انتظار کر رہی ہوں مولا آپ کے در سے کوئی خالی ہاتھ نہیں لوٹتا مولا مجھے بھی عطا کیجیے اولاد کی نعمت مولا مجھ پہ کرم کیجیے مولا میں کوئی معجزہ دکھا دیں جناب سکینہ کے صدقے میں کوئی معجزہ دکھا دیں مجھے صاحب اولاد کر دیں میری جھولی کو بھر دیں میرے گھر میں بھی جناب سکینہ کے غلام اور ان کی کنیزی عطا فرما دیں یا غازی عباس مجھ سمیت جتنی بھی اولاد بہن ہیں مولا سب کو جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کے صدقے میں اولاد کی نعمت عطا کر دیں سب کی جھولیوں کو بھر دیں سب کو یہ خوشی عطا فرما دیں مولا سب پہ اپنا کرم کیجیے مولا میرے والدین کی معاف فرما دیجیے گا ان کے گناہ سے گرے گناہ کبیرے کو معاف فرما دیجیے گا انہیں جنت الفردوس میں ان کا مقام اعلیٰ رکھیے گا ان کے درجات کو بلند فرمائیے گا یا مولا عباس میرے والدین کو میرے والدین کے خاندان کے جتنے بھی مرحومین تمام مرحومین اور کل مومن مومنات مرحومین جو آ چکے ہیں جن کے دلوں میں مولا حسین کی چاہت ہے جو مولا حسین کی محبت لے کے دنیا سے گزر چکے ہیں مولا مولا ان تمام مومن مومنات کی معافرت فرمائیے گا ان کے تمام درجات ان تمام مومنات کی درجات بلند فرمائیے گا مولا سب کی بخشش کروا دیجیے گا یا مولا حسین یا غازی عباس میرے والدین کی معافرت فرمائیں اور میرے بھائیوں کو میری بہنوں کو میرے شوہر کو میرے تمام گھر والوں کو میرے اہل خانہ کو تب سب کو جو جو ہیں ہمارے گھر میں مولا سب کے صحت دیں زندگی دیں شفا دیں سب کو ہر پریشانی مصیبت سے بچائیں جہاں جہاں ان کے پیر ہیں وہاں وہاں ان کی خیر ہو مولا سب کو اپنی امان میں رکھیے گا مولا سب کو کربلا کی زیارت نصیب فرمائیں یا مولا مولا حسین مجھے پھر ایک بار کربلا بلائیے مولا مجھے کربلا آنا ہے مجھے پھر جنت کی زیارت کرائیں مولا آپ نے دو بار مجھے کربلا بلایا مولا مجھے پھر آنا ہے مولا مجھے آپ کے پاس آئے ہوئے 6 مہینے گزر گئے مولا میں اربعین پہ آئی تھی مولا مجھے پھر بلائے میرا بالکل دل نہیں لگ رہا مولا مجھے آپ کے پاس آنا ہے آپ جلد سے جلد مجھے بلائیے مولا عباس کو کہہ دیں گے مولا عباس میرا نام پھر ایک بار لکھیں مولا آپ سے جب جو بھی مانگا ہے آپ نے
تاکہ میری ہر دعا اور خواہش کو پورا کیا. پر مولا مجھے پھر بلائیے, بس مولا مجھے اور میرے تمام گھر والوں کو کربلا کی زیارت نصیب فرمائیں. یا اللہ جب تک میں زندہ ہوں مجھے مولا حسین کی بار بار زیارت نصیب فرمائیں, مرنے کے بعد مولا حسین کی شفاعت نصیب فرمائیں. اس وقت جتنے بھی امام حسین ٹی وی دیکھ رہے ہیں مولا, جو اپنے دلوں میں دعا لے کے بیٹھے ہوئے, جو ان کی حاجات ہیں مولا سب کی حاجات کو قبول فرمائیں, سب کی پریشانیوں کو دور فرمائیں, اور جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے سب کے میں سب کو شفا کلی عطا فرمائیں, سب کے محرومین کی بخشش فرمائیں, اور سب کو کربلا کی زیارت نصیب فرمائے. میرا لاکھوں کروڑوں درود و سلام محمد والے محمد پہ, اللہ صلی اللہ محمد والے محمد, اہل بیت کے دشمنوں پہ, مولا حسین کے قاتلوں پہ, حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام کے قاتلوں پہ, بے شمار لعنت, لعنت عمر تا قیامت لعنت, بے شمار بے شمار. مولا آپ کو سلامت رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مولا علی علیہ السلام مدد. جی بسم اللہ, مولا کو سلام کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی صاحب الحسین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد. السلام علیکم یا بقیت اللہ فی الارض. پروردگار ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تاجیر فرما. یا میرے مولا یہ کریم کربلا, مولا وہ ڈاکٹر نے, ڈاکٹر کہہ رہے ہیں اسد کی ہڈیوں میں کینسر ہے, مولا آپ شفا دے دیجیے اس بچے کو. الہی آمین. آپ کریم کربلا ہے مولا, اپنے اکبر کے صدقے میں اس کو شفا دے دیجیے. اس کے ماں باپ بھی نہیں ہیں, دو بہنیں ہیں اور ایک اکیلا بھائی ہے, وہ اس کو صحت و سلامتی کی زندگی عطا کر دیجیے مولا. تاج بھائی کبھی گال میں منہ میں کینسر ہے مولا, ان کا آپریشن ہوا ہے, ان کو بھی شفا دے دیجیے مولا. مولا ہمارے خاندان سے اس بیماری کو دور کر دے. میرے تمام بھائیوں کو, بھتیجوں کو, بھانجوں کو, سب کو مولا صحت و سلامتی والی زندگی عطا کیجیے مولا. ہمارے کی ساری پریشانیوں کو دور کر دیجیے مولا. مولا آپ تو کریم ہے مولا, بہت دل اداس مولا, کتنے سال ہو گئے میں اپنے گھر نہیں گئی, کیونکہ آپ جانتے ہیں ہم کتنے پریشان ہیں مولا, مدد کر دیجیے مولا, مدد کر دیجیے. آپ کو آپ کے اکبر کا واسطہ, شہزاد علی اکبر کا واسطہ مولا, سب کی مدد کر دیجیے اور میری بھی مدد کر دیجیے. میرے شوہر کا کام ہو جائے, ہم ایک ساتھ رہنے لگے مولا, پانچ سال ہو گئے مولا, پانچ سال یہاں پر دیکھ, میرا کون ہے آپ کے سوا, میرے شوہر بھی مصیبت میں مولا, مدد کر دیجیے. آپ کو جزا دیجیے پھر کا واسطہ, میرا اپنے مراد کو. السلام علیکم یا باب دل ہیلو سر, میری مدد کر دی, میری مدد کر دی. الہی امین. مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ, مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے. سلام علی الحسین وعلى علی بن الحسین وعلى اولاد الحسین. السلام علیکم یا ابا عبد اللہ. السلام علیکم جمنا رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا حسین آپ کو اس ماہ رمضان کا واسطہ ہے, مجھے اور میرے بچوں کو, مجھے میری فیملی کو کربلا ایک بار زیارت دے دیے مولا, عباس سے میری مدد کی گہار کر دیے مولا, جتنی بھی میری بیماریاں اور پریشانیاں ان کو محمد والے محمد کا صدقہ کر دیں, جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ کا صدقہ کر دیں, بیماریوں کو دور فرمائیے, جتنے بھی جملے مومن مومنات بیمار ہیں ان کو صحت یاب کر دیے, مجھے بھی صحت دے دیے, بیمار کربلا کا صدقہ کر دیا مولا, ٹٹو کاکا اور جتنے بھی جملہ شیعہ مومن مومنات پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائیے,
میری فیملی کو کربلا سے جانا نصیب ہو مولا، اس صدقے میں مولا مجھے جلدی بلا لیے، میری صحت بہت خراب ہے، مجھے آپ سے مایوسی نہیں، مجھے امید ہے آپ سے پوری، جلد سے جلد مجھے بلا لیے، الہی آمین، جزاک اللہ، الہی آمین، مولا آپ کو سلامت رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی باجی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، یا السلام علیکم ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ نساء العالمین، السلام علی الحسین ولا علی ابن الحسین ولا اولاد الحسین ولا اصحاب الحسین، السلام علیکم یا مولائی یا قمر بن حاشم، السلام علیکم یا ابو بکر لباس علیہ السلام، السلام علیکم بردائے بیبی زینب سلام اللہ علیہا، السلام علیکم یا وفادار الجن، السلام علیکم یا غازی، السلام علیکم یا علمدار حسین، السلام علیکم یا باب الحسین، السلام علیکم یا فخر حضرت سلیمان علیہ السلام، یا کاشف الکرب یا الوجه الحسین، اکشف کرب بحق یا فیق الحسین، اللہم قبل ولیک الحجد ابن الحسن صلوات علیہ اللہ بیان بساعت وفی کل ساعت ملین وحفظ مقائد من اسلام نبیدن حد دسکن اور سبتا ونمت متوفیہ تبیل نادلی مزو چاکتا جتا یا مولای یا سید اللہ آپ کو سلامت رکھے، مولا تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. آج بھی بہت سارے مومنین نے بہرحال کالز کیے اور مولا کے حضور سلام کا نذرانہ پیش کر دیا. سب کے لیے دعا گو ہے، مولا سب مومنین کے جائز حاجات کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ، اور بارگاہ معصومین علیہ السلام میں سب کے لیے دعا کرتے ہیں کہ مولا سب کے جائز حاجات کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ. بارگاہ حضرت سید شہداء ابی عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام، اور مخصوصاً ان ایام رمضان میں، شبہائے رمضان میں، ماہ رمضان عظیم میں، یقیناً ہماری کوشش تھی کہ رات میں آپ لوگوں کے لیے سلام کے لیے یہ سہولت فراہم کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بھائی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے. بہت بہت سلام، عدیہ سلام، میرے گھر والے بھی سب پیش کرتے ہیں مولا امام حسین السلام صاحب امام، ماشاءاللہ صحت کے لیے بھی، صحت کے لیے بھی اور کاروبار وغیرہ نوکریوں کے لیے بھی عرض کرتے ہیں مولا کی خدمت میں انشاءاللہ. انشاءاللہ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز. دنیا کے تمام مومنین جو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. Hello. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے، مولا کو سلام پیش کیجیے. حسین السلام علیکم، عباس علمدار السلام علیکم، مولا دینا فاطمۃ الزہرا السلام علیکم، مولا الحسن مشتبہ السلام علیکم، اہل بہن السلام علیکم، اولاد حسین. بس مولا آپ ابھی ایک مہینے پہلے ہی میں زیارت پہ آئی تھی تیسری دفعہ، اب جلد سے جلد دوبارہ مجھے مولا نصیب فرمائے، مولانا نصیب فرمائے،
اب انشاءاللہ میں رمضان کے لیے آؤں اور بین کروں محرم کے لیے آؤں, اپنے بچوں کے ساتھ آؤں. مولا روزی کے لیے, جاب کے لیے خاص دعا ہے میری, میں بھی جاب لیس ہو گئی ہوں اور ہیلتھ ایشوز بھی ہے. بیٹا میرا اے سی سی کر رہا ہے, بس اس میں اس کو سکسیس ہو جائے. الہی آمین. بیٹی میری, الہی میری بیٹی جو ہے ابھی اسے کیمبرج کے پیپر دے گی, 3 پیپر, اس کے لیے خاص دعا. جی انشاءاللہ. بس مولا میری ہر امید پوری کرے, ہر مومن کو آپ زیارت نصیب کرے اور میری ہر مشکل آسان کرے. الہی بہت بہت شکریہ. مولا آپ کو سلامت رکھے, اللہ آپ کے بچوں کو کامیاب اور کامران فرمائے اور آپ کی زیارت کو قبول و منظور فرمائے اور انشاءاللہ بار بار آپ کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. سلامت رہیے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی بسم اللہ فرمائے. مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے. السلام علیکم یا باب اللہ الحسین, السلام علیکم ابن رسول اللہ, السلام علیکم ابن امیر المومنین ابن سید الوسیین, السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین, السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین, السلام علیکم یا ابا الغوث, السلام علیکم یا صاحب الاسر والزمان, الامان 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 من فتنة الزمان, السلام علیکم یا اہل بیت النبوت حمودن الرسالت. عقیدت کا میں اس طرح ادا کرتی ہوں, یا علی کہتی محمد کی ثنا کرتی ہوں. نعمت سر ہو اگر تیری زیارت آقا, بخدا شوق سے میں جان فدا کرتی ہوں. پروردگار تمام تعریفیں تیرے لیے, درود اور سلام محمد علی محمد ذات اقدس پر. پروردگار تیرے محبوب کی بریا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا, اور تجھے تیرے اس بابرکت مہینے کا واسطہ, ان شب کی حرمت کا واسطہ, ان ایام کی حرمت کا واسطہ, ہمارے وقت کے حسین امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما. پروردگار ہم تمام مومنین مومنات مرحومین کی بخشش فرما دے, ہمارے گناہ ہمیں کبیرہ کبیرہ کو معاف فرما. پروردگار جو جو بیمار ہیں بیماری کربلا کے صدقہ سب کو شفاء کلیہ عاجلہ کاملہ عطا فرما. مالک ہم تمام مومنین مومنات کے مقدر میں مقامات مقدسہ کی زیارت لکھ دے, جس کی جو جو حاجت ہے تو دلوں کے بھیدوں سے واقف ہیں, ہماری تمام حاجات کو جلد از جلد قبول فرما. اللہ پر جھکنی چاہیے حسین فی دنیا شفاعت الحسین کی, اللہم اجر دے ولی کر فرج ارتماس دو محتاج دعا. اللہ آپ کو سلامت رکھے. مولا تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز, اور جو بھی آپ کی شرعی حاجات ہے تہ دل سے آپ کے لیے دعا گو ہے کربلا مولا میں. تمام مومنین نے آج بھی بہت سارے کالز کیے اور مولا کی خدمت میں اپنے مشکلات کو پیش کیا. ہمارا کام ہے اپنے مشکلات کو در اہل البیت علیہ السلام تک پہنچانا. باقی ہماری بہتری کس چیز میں ہے وہ اہل البیت جانتے ہیں, ان کا کام ہے, اور اللہ نے ان کو اس سرزمین پر اس دنیا میں ہمارے لیے وسیلہ قرار دیا. ہم نے اپنے مشکلات وہاں پیش کر دیے, اور باقی جو ہے وہ ان کا کام ہے کہ وہ کس طریقے سے ہمارے مشکلات کو حل کرتے ہیں. مولا ہم سب کو مشکلات کو حل فرمائے, بیماروں کو شفایابی نصیب فرمائے, اور آخر میں حجت خدا کے ظہور کے لیے مل کے دعا کرتے ہیں. اللہم عجل لولیک الفرج.